میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر جو امت مسلمہ سے اپیل کی گئی تھی کہ میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ میں آپ حضرات آئیں اور اپنے خون کا عطیہ دیں. اللہ کا شکر احسان ہے کہ جوک در جوک نوجوان آ رہے ہیں اور اپنے خون کا نذرانہ دے رہے ہیں. میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جشن میلاد کی ایک کڑی یہ بھی ہے جو میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے جو الحمدللہ انعقاد کیا گیا ہے. یہ پانچواں بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے جو آپ حضرات دیکھ رہے ہیں. جس انداز سے نوجوانوں کا جذبہ اور محبت سے وہ اپنے خون کا نذرانہ دے رہے ہیں, کیونکہ انسانیت کو انسان کا بہترین تحفہ ہے خون کا عطیہ, اور یہ خون کا عطیہ دیا جا رہا ہے. اللہ کا شکر ہے, اور یہ جو خون لیا جائے گا انشاءاللہ تعالی سال بھر ان لوگوں کو جو ضرورت مند ہوں گے, اپنے گھروں میں ہوں گے, اپنے بستروں پر ہوں گے, ان کو ضرور بضرور خون دیا جائے گا. جو بھی ہم سے رجوع ہوں گے انشاءاللہ ہم ان کو ضرور بضرور ان بینکوں کے ذریعے خون دیں گے. اسلام میڈیکل کوانٹیٹی کا تو مجھے ابھی اندازہ نہیں ہے, یہ سلسلہ چل رہا ہے. 7 بجے تک انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ چلتا رہے گا. 7 بجے کے بعد میں آپ حضرات کے سامنے فکر بھی آ جائے گا کہ کتنے لوگوں نے خون دیے. جزاک اللہ خیر. السلام.